اچھا بھائی، گزشتہ سبق میں ہم کیا کر رہے تھے؟ تصحیح کے قوانین پڑھ رہے تھے بھائی. تین قوانین آپ نے لکھ لیے تھے، استقامت، موافقت اور مباینت. آگے لکھیے بھائی. اگلے چاروں قوانین میں عدد رؤوس اور سہام میں نسبت نہیں دیکھی جائے گی. بلکہ عدد رؤوس کی آپس میں نسبت دیکھی جائے گی. یعنی ایک فریق کے عدد رؤوس کو دیکھا جائے گا دوسرے فریق کے عدد رؤوس کے ساتھ آگے الگ سطر لکھئے. لیکن ان تمام مسائل میں ضروری ہے کہ اگر کسی فریق کے عدد رؤوس اور سہام میں توافق کی نسبت ہو تو اس فریق کا وقف نکال کر عدد رؤوس سمجھا جائے گا لکھ لیا بھائی؟ دوبارہ سنیے. لیکن ان تمام مسائل میں ضروری ہے کہ اگر کسی فریق کے عدد رؤوس اور سہام میں توافق کی نسبت ہو تو اس فریق کا وقف نکال کر عدد رؤوس سمجھا جائے گا بھائی. تو اگلا قانون ہے قانون مماثلت بھائی. چوتھا قانون ہے یہ بھائی، تصحیح کا چوتھا قانون، قانون نمبر چار، قانون مماثلت سا کے ساتھ ہے بھائی. اگر کثر ایک سے زیادہ فریقوں پر ہو رہی ہو تو ان کے عدد رؤوس کی آپس میں نسبت دیکھو اگر تماثل ہو تو کسی ایک عدد رؤوس کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں تو یہ تصحیح ہو جائے گی جی کتنی مثالیں اب تک ہو چکی ہیں؟ سات. تو آگے لکھیں مثال نمبر آٹھ. میت
اسی طرح بناؤ، میت کے نیچے ورثہ لکھو بھائی، میت کے ورثہ یہ ہیں، چھ بیٹیاں، تین دادیاں، جدات لکھ لو، تین جدات، اور آگے لکھئے تین چچا، یا عربی میں لکھ لیں تین اعمام، لکھ لیا بھائی؟ دیکھیے بھائی، بیٹیاں جب دو یا زیادہ ہوں اور کوئی اولاد وغیرہ نہیں تو کتنا ملتا تھا ان کو؟ ثلثان ملتا تھا، ان کے نیچے ثلثان لکھئے۔ جدات کی آپ نے پڑھا تھا ایک ہی حالت ہے، ان کو سدس ملتا ہے، سدس لکھ لیجئے۔ اور چچا جو ہیں یہ عصبہ بن جائیں گے، باقی مال کو لیں گے، ان کے نیچے عصبہ لکھ لو۔ اچھا، کون کون سے حصے آئے؟ ثلثان اور سدس آئے، بس ایک ہی نوع کے ہیں یا الگ الگ نوع کے ہیں؟ ایک ہی نوع کے ہیں۔ چھوٹا کون سا ہے ان میں؟ سدس۔ تو اسی کے عدد سے مسئلہ بن جائے گا۔ چھ سے مسئلہ بناؤ بھائی، چھ کے دو ثلث کتنے ہوئے؟ چار۔ تو بیٹیوں کو دے دیں، ان کے نیچے لکھ دیں چار۔ سدس ملے گا جدات کو، چھ کا سدس کتنا ہے؟ ایک آ گیا بھائی جدات کے نیچے۔ اچھا، باقی مال مل جائے گا چچوں کو، چار اور ایک کتنے ہوئے؟ پانچ، اور باقی کتنا رہا؟ چھ میں سے ایک رہ گیا باقی، وہ ایک لکھ لیں چچا کے نیچے۔ آپ دیکھیے کسر کتنوں میں واقع ہو رہی ہے، بیٹیاں ہیں چھ، حصے کتنے؟ چار، یہاں بھی کسر ہو رہی ہے، چار حصے چھ بیٹیوں میں تقسیم نہیں ہو سکتے۔ اچھا، دادیوں کو نانیوں کو کتنا حصہ ہے؟ ایک، اور وہ ہیں تین، ایک بھی تین میں تقسیم نہیں کر سکتے۔ اچھا، چچا کتنے ہیں؟ تین، وہاں بھی حصہ ایک ہے، ایک کو تین میں تقسیم نہیں کر سکتے۔ تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ عدد، جب ایک سے زیادہ فریقوں پر کسر ہو، تو ایک سے زیادہ فریقوں پر یعنی تینوں پر کسر آ رہی ہے، تو پھر کیا کر لو، ان کی آپس میں نسبتیں دیکھ لو بھائی، آپس میں کیا کرو، نسبتیں دیکھو۔ اگر کون سی نسبت ہو؟ تماثل کی ہو یا تماثل کی نسبت بھائی، تو پھر کیا کرتے تھے؟ دیکھو اوپر یہ بھی بتلایا تھا کہ ان اوپر بھائی قانون سے پہلے میں نے آپ کو لکھوایا، ان مسائل میں کیا ضروری ہے کہ اگر کسی فریق کے عدد رؤوس اور سہام میں کون سی نسبت ہو؟ توافق کی نسبت ہو، تو عدد رؤوس کی جگہ کیا رکھ دیں گے؟ وقف کو رکھیں گے۔ یہاں آپ دیکھیے بیٹیوں کو حصہ کتنا مل رہا ہے؟ چار، اور بیٹیاں کتنی ہیں؟ چھ اور چار میں کون سی نسبت ہے؟ توافق ہے بھائی، دو سے چار بھی تقسیم ہو جاتا ہے اور چھ بھی، تو چھ کا وقف نکال کر رکھ دیں گے۔ چھ کا وقف کتنا ہے؟ تین، تو چھ کی جگہ تین سمجھنا یہاں پر اب بھائی، کیا سمجھنا؟ ہاں تین سمجھ لینا۔ تو معلوم ہوا گویا بنات بھی تین ہے، یوں سمجھ لو، وقف ہم نے رکھ دیا، جداد بھی تین ہیں اور چچا بھی کتنے ہیں؟ تین، تو ان تینوں میں کون سی نسبت ہوئی؟ تماثل ایک جیسے ہیں بھائی، سارے تین ایک ہی عدد ہے ہر جگہ پر، تو ایک دوسرے کے مثل ہیں، کون سی نسبت ہوئی؟ تماثل کی۔ اور جب عدد رؤوس میں آپس میں تماثل کی نسبت ہو تو کسی ایک عدد رؤوس کو، پہلا بھی تین ہے، دوسرا بھی تین ہے، تیسرا بھی تین ہے، تو کسی ایک عدد رؤوس کو کیا کرو، اصل مسئلہ میں ضرب دے دو، بس مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو ایک عدد کوئی پکڑ لو تین، سارے تین ہے، کوئی ایک تین پکڑا، اب تین کو کس سے ضرب دے دی؟ چھ سے، مخرج سے ضرب دی، کتنا آیا؟
18 آگے لکھئے اس کے بھائی بال بنا کر 18 لکھ لیا، 3 سے ضرب دی ہے تو نیچے بنات کا حصہ 4 تھا اس کو بھی 3 سے ضرب دے دو 12، نیچے جداد کا حصہ 1 ہے اس کو بھی 3 سے ضرب دے دو 3، چچا کا حصہ 1 ہے اس کو بھی 3 سے ضرب دے دو 3 آ گیا، تو مخرج کتنا بن گیا 18، اور حصے کتنے بنتے ہیں 12 اور 3 15، 15 اور 3 18، تو دیکھو مخرج اور سہام برابر ہو گئے بھائی، تب صحیح ہوا مسئلہ۔ آپ دیکھیے ساری کسریں ختم ہو گئیں، بنات کتنی ہیں، بیٹیاں کتنی ہیں 6، حصے کتنے ملے 12، تو ہر ایک کو کتنا مل گیا 6 بیٹیوں میں سے 2 ہر بیٹی کو مل گیا، اور جدہ 3 ہے حصے بھی کتنے ملے 3، تو ہر جدہ کو 1 مل گیا، امام چچا جو ہیں 3 ہیں اور حصے بھی کتنے ملے 3، تو ہر ایک کو کتنا مل گیا 1 حصہ مل گیا، مسئلہ حل ہوا۔ آگے لکھئے مثال نمبر 9، مثال نمبر 9، میت اسی طرح بنائیے، اچھا وارث ہیں بھائی زوج ہے، 3 جدات ہیں، دادیاں نانیاں 3 جدات ہیں، اور 6 بہنیں ہیں بھائی میت کی، 6 حقیقی بہنیں، 6 حقیقی بہنیں، اچھا خامن کو دیکھو میت کی اولاد کوئی نہیں، اولاد کوئی نہ ہو تو خامن کو کتنا ملتا ہے نصف، خامن کے نیچے لکھو نصف، جداد کی ایک ہی حالت ہے ان کو سدس ملتا ہے، ان کے نیچے سدس لکھ لو، شرائط بھی تھی بھائی وہ شرائط یہاں ساری پوری ہیں دیکھ لیجئے گا۔ اچھا حقیقی بہنیں جو ہیں بھائی میت کی کوئی اولاد باپ دادا نہ ہو تو حقیقی بہنوں ایک ہو تو نصف ملتا ہے، 2 یا زیادہ ہو تو ثلثان، ان کے نیچے ثلثان لکھ لیجئے۔ اچھا آپ دیکھیے نصف آیا اور نصف سدس اور ثلثان، نصف کس نوع سے ہے؟ نوع اول سے، اور سدس اور ثلثان نوع ثانی سے، اور قانون نمبر 4 تھا کہ نصف جمع ہو جائے کس کے ساتھ، نوع ثانی کے کسی کے ساتھ بھی جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بنے گا، 6 سے مسئلہ، تو 6 سے بناؤ مسئلہ، مخرج نکلا اوپر 6 میں سے خامن کو کتنا ملے گا نصف، کتنا ہے 3، 3 حصے خامن کے نیچے لکھ دو 3، اچھا چھٹا حصہ دادیوں کو ملے گا کتنا ہے 1 لکھ دو ان کے نیچے، اچھا 6 کے 2 ثلث مل جائیں گے بہنوں کو، 6 کے 2 ثلث کتنے ہیں 4، ان کے نیچے 4 لکھ دو بھائی، اچھا 6 تو مخرج ہے 6، ذرا دیکھو حصے پورے ہیں یا نہیں، 3 اور 1 خاوند کا حصہ 3، دادیوں کا حصہ 1، 3 اور 1 4، اور بہنوں کا حصہ بھی 4، 4 اور 4 کتنے ہو گئے 8، تو سہام ہو گئے 8، اور مخرج کتنا ہے 6، تو 6 میں سے 8 حصے نہیں نکل سکتے، تو پھر ہال کریں گے کس کی طرف، 8 کی طرف، کس کی طرف 8 کی طرف، کیونکہ 6 کا ہال 7 8 9 10 تک ہو سکتا ہے، آپ نے پڑھا ہے تو عین لکھ کر آگے لکھ دو 8، 8 مخرج بنا، اب حصے پورے ہر ایک کو مل گئے، 8 ہی حصے 8 ہی مخرج۔ اب دیکھو بھائی ہر فریق پر مال پورا تقسیم ہو رہا ہے عدد رؤوس پر یا کسر آ رہی ہے، بس زوج ایک ہی ہے اور اس کو کتنے حصے ملے ہیں 3، تو 3 وہ سارے لے جائے گا، کسر کی تقسیم کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، جداد 3 ہے لیکن حصہ کتنا ملا 1، 1 3 میں تقسیم نہیں ہو سکتا، تو اب یہاں کسر آ گئی۔ آگے حقیقی بہنیں کتنی تھیں 6، حصے کتنے ملے 4، تو 6 کو میں 4 تقسیم نہیں ہو سکتا، تو دو جگہ کسر آ گئی، سمجھ میں آیا بھائی، تو آپ دو جگہ جب کسر آ جائے تو پھر مماثلت والا قانون سب سے پہلے دیکھیں گے، لیکن اس سے پہلے ہم کیا کریں گے، کسی کے عدد رؤوس یا سہام میں توافق کی نسبت تو نہیں ہے،
کسی میں ہے جی، بہنیں ہیں چھ اور حصے ہیں چار، چار اور چھ میں کون سی نسبت ہے؟ توافق کی، کہ کوئی ایک عدد ان دونوں کو تقسیم کر دیتا ہے، دو سے دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں. تو اب جب اس عدد سے کیا کرو، عدد رؤوس یعنی چھ کو کیا کر دو، تقسیم کر دو. یہ چھ کا کیا نکل آیا؟ تو چھ کا یہ وقف نکل آیا، بس یوں سمجھو یہی عدد رؤوس ہے. تو اخوات عینی بھی گویا تین ہیں، جداد بھی تین ہیں، تو عدد رؤوس میں آپس میں کون سی نسبت ہوئی؟ بھائی جداد کتنی ہیں؟ تین، یہ عدد رؤوس ہے. اخوات عینی چھ تھیں، لیکن میں نے بتلایا تھا جب توافق کی نسبت ہو تو عدد رؤوس کس کو بنا لیں گے؟ وقف کو. یہاں وقف کتنا آیا؟ تین. تو گویا اخوات عینی بھی تین ہیں یوں سمجھو، اور جداد بھی کتنی ہیں؟ تین. تو تین اور تین میں کون سی نسبت ہے؟ مماثلت کی ہے، ایک جیسے عدد ہیں دونوں. تو پھر کسی ایک ان دونوں میں سے ایک عدد کو کیا کر دو، اصل مسئلہ میں ضرب دے دو، بھائی مسئلہ حل ہو جائے گا. تو تین کو اب کس سے اوپر، مخرج کیا بنایا ہے ہم نے؟ آٹھ. تین کو آٹھ سے ضرب دیں کتنا آیا؟ چوبیس. آگے با لکھ کر چوبیس لکھیں اس میں، بھائی یہ مخرج بن گیا چوبیس. چوبیس کتنے سے ضرب دیا؟ آٹھ کو، تین سے. اب تین سے باقیوں کو بھی ضرب دو، نیچے زوج کا حصہ تین تھا اس کو بھی تین سے ضرب دو، کیا آیا؟ نو. جداد کا حصہ ایک تھا اس کو بھی تین سے ضرب دو، تین آیا، اس کے نیچے تین لکھو. حقیقی بہنوں کا حصہ چار تھا اس کو تین سے ضرب دو، کتنا آیا؟ بارہ، اس کے نیچے بارہ لکھو. اب دیکھیے ذرا جمع کر کے، خاوند کا حصہ نو، جداد کا حصہ تین، نو اور تین بارہ، اور آگے بھی ہے اخوات کا حصہ بارہ، کتنا ہوا؟ بارہ اور بارہ چوبیس. تو دیکھو مخرج اور سیہام برابر ہو گئے اور مسئلہ ٹھیک ہو گیا، تصحیح ہو گئی مسئلے کی. دیکھو اب نو حصے خاوند کو ملے، خاوند ایک ہی ہے، سارے نو لے جائے گا، تقسیم کرنے کی ضرورت ہی نہیں. جداد تین تھی لیکن انہیں حصے بھی کتنے مل گئے؟ تین، تو ہر ایک کو ایک ایک پورا مل جائے گا. اخوات عینی چھ ہیں لیکن انہیں کتنے حصے مل گئے؟ بارہ، تو ہر ایک کے حصے میں کتنا آیا؟ دو دو آ گئے. بھائی اگلا قانون لکھیے بھائی، تداخل، قانون تداخل. اگر زیادہ فریقین پر کسر واقع ہو رہی ہے، اگر زیادہ فریقین پر کسر واقع ہو رہی ہے تو ان کے عدد رؤوس میں نسبت دیکھو، تو ان کے آپس میں عدد رؤوس میں نسبت دیکھو. اگر تداخل کی نسبت ہو، اگر تداخل کی نسبت ہو تو بڑے عدد کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں، تو بڑے عدد کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دیں. جی آگے اب مثال لکھیے بھائی، تداخل جانتے ہو بھائی، مثلا تین اور نو ہیں، بڑا عدد چھوٹے سے پورا پورا تقسیم ہو رہا ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تداخل کہتے ہیں بھائی. مثال نمبر دس بھائی، میت اسی طرح بناؤ، رحمت اللہ، اسی طرح میت بناؤ بھائی. اچھا، اور ورثہ ہے بھائی، زوجہ ہے، بیوی اس کی زوجہ، تین جدات ہیں، تین جدات ہیں اور بارہ چچا ہیں بھائی، بارہ چچا ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ بارہ چچا ہیں. مسئلہ بنا رہے ہیں بھائی مختلف عددوں کے ساتھ تاکہ آپ کو حل کرنا آ جائے. اچھا بھائی، بیوی کو اگر میت کی اولاد نہ ہو کتنا حصہ ملتا ہے؟ ربو ملتا ہے، اور اگر اولاد ہو تو سمن ملتا ہے. تو بیوی کے نیچے لکھو ربو. جداد کو تو ایک ہی حصہ ملتا ہے سدس، جب ساری شرائط پوری ہوں، شرائط یہاں پوری ہیں اس کی، سدس مل جائے گا.
اور چچا جو ہیں وہ عصبہ بنیں گے بھائی. اچھا کون کون سے حصے جمع ہوئے؟ ربو اور سدس. ربو نوع اول کا نوع ثانی کا؟ نوع اول کا. اور سدس کس نوع کا ہے؟ نوع ثانی کا. اور آپ نے قانون نمبر 5 پڑھا تھا کہ اگر ربو نوع ثانی کے کسی کے ساتھ جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بنے گا؟ 12 سے بنے گا. تو یہاں بھی 12 سے مسئلہ بناؤ بھائی, اوپر 12 لکھو. اچھا 12 میں سے چوتھا حصہ ربو جو ہے وہ بیوی کو دینا ہے. 12 کا چوتھا حصہ کیا ہے؟ 4 سے تقسیم کرو, 3 آیا, تو 3 مل گیا, 3 حصہ ہوا بیوی کا. زوجہ کے نیچے 3 لکھو. اچھا 12 میں سے چھٹا حصہ کتنا بنتا ہے؟ 2. یہ مل گیا دادی کو, دادیوں کو. اچھا باقی سارا چچا کو جو ہیں, چچا جو ہیں وہ لے جائیں گے. اچھا 3 اور بیوی کو کتنا حصہ ملا؟ 3. دادیوں کو 2. 3 اور 2 5. تو 12 میں سے 5 تو یہ حصے ہو گئے, باقی کتنے رہ گئے؟ 7. 7 چچا لے جائیں گے, ان کے نیچے 7 لکھو بھائی. آپ دیکھو بھائی کسر واقع ہو رہی ہے. اچھا سب سے پہلے تو حصے دیکھو, بیوی کو ملے 3, اچھا 3 حصے, دادیوں کو 2, 3 اور 2 5, اور چچا کو 7, 7 اور 5 12, مخرج بھی 12 حصے بھی 12, تو لہذا یہاں تو درست ہے. آپ دیکھو کہ جدات ہیں 3 اور حصہ کتنا آ رہا ہے ان کو؟ 2. 2 کو اب 3 میں تقسیم نہیں کر سکتے, کسر آ رہی ہے. اسی طرح چچا کتنے ہیں؟ 12, اور حصے کتنے مل رہے ہیں؟ 7. 7 بھی اب 12 میں تقسیم نہیں ہو سکتا تو کسر آ رہی ہے. تو اب کیا کریں گے؟ عدد رؤوس سب سے پہلے کیا کرو, جہاں جہاں کسر آ رہی ہے اگر وہاں کسی کا وقف نکلتا ہے تو عدد رؤوس کی جگہ وقف نکال دو. 2 اور 3 ہیں, ان میں کون سی نسبت ہے؟ تباین کی, یہاں تو وقف نکل ہی نہیں سکتا. 7 اور 12 میں کون سی نسبت ہے؟ یہ بھی تباین ہے, لہذا یہاں بھی وقف نہیں نکل سکتا. یہ دیکھ لیا. اب اس کے بعد آپس میں عدد رؤوس کی آپس میں نسبتیں دیکھو, ایک کیا ہے؟ 3, اور دوسرا کیا ہے؟ 12. تو عدد رؤوس میں آپس میں کون سی نسبت ہے؟ تداخل ہے, بڑا عدد چھوٹے سے پورا تقسیم ہو رہا ہے. 12 ہے اور 3 ہے, 12 3 سے کیا ہو جاتا ہے؟ ہاں 3 چوکے 12, تو یہ پورا تقسیم ہو جاتا ہے. تو اس صورت میں قانون کیا لکھوایا؟ جب تداخل ہو کیا کرو؟ قانون کیا لکھوایا پڑھو بھائی, بڑے عدد سے اصل مسئلہ کو ضرب دے دو. بس اب 12 سے ساروں کو ضرب دے دیں گے. تو 12 کو 12 سے ضرب دی, اوپر مخرج کو کیا آیا؟ 144. اوپر با لکھ کے 144 لکھ دو, 144 ساروں کو 12 سے ضرب دینی ہے. اچھا زوجہ کا حصہ کتنا تھا؟ 3. 3 کو بھی 12 سے ضرب دے دو, 12 دیے 36, تو اس کے نیچے 36 لکھو. اچھا 12 ہی کو آگے جداد کا حصہ ہے 2, 12 کو 2 سے بھی ضرب دے دو بھائی, کیا آیا؟ یہ 24 لکھ دو. اور چچا کا حصہ ہے 7, اس کو بھی 12 سے ضرب دے دو, کیا آیا؟ 84. 12 7 84 لکھو اس کے نیچے. اب ذرا ان کو جمع کرو بھائی, 36 اور 24 کتنے ہوئے؟ 60 ہوئے. اور 60 اور 84 کتنے ہوئے؟ 144. معلوم ہوا سہام اور مخرج برابر ہے, مسئلہ ٹھیک ہے. اب دیکھو بھائی بیوی ایک ہے, اس کو کتنے حصے مل گئے؟ 144 مال کے کل حصے کر لیں گے. بیوی کو کتنے دے دیں گے؟ 36. تقسیم کی کوئی ضرورت نہیں, 36 کے 36 خود وہ اکیلی ہے لے جائے گی, ایک ہی ہے. اچھا دادیاں کتنی ہیں؟ 3 ہیں. ان کو کتنے حصے ملے؟ 24. 24 میں سے تو 3 ہے, ہر ایک کو کتنا ملے گا؟ 8 ملے گا بھائی. اچھا چچا کتنے ہیں؟ 12. اور ان کو کتنا حصہ ملا؟ 84.
تو 84 میں سے ہر ایک چچا کا کتنا حصہ ہوگا؟ جی سات سات ہر چچا کا حصہ ہو جائے گا. 12 سے 84 کو تقسیم کیا تو کیا آیا؟ 7. یہ ایک چچا کا حصہ ہوا. آگے لکھیے مثال نمبر 11. مثال نمبر 11 میت اسی طرح بنائیے. اچھا وارث ہیں بھائی زوج خاوند ہے, 6 جدات ہیں اور 3 حقیقی بہنیں ہیں. اچھا خاوند کو کتنا ملتا ہے جب اولاد نہ ہو؟ نصف ملتا ہے, تو خاوند کے نیچے نصف لکھو. جدات کا ان کی ایک ہی حالت ہے جب شرائط پوری ہوں, شرائط یہاں پوری ہیں, سدس ملے گا. حقیقی بہنیں ہوں, آپ نے پڑھا ہے میت کے باپ دادا اور اولاد نہ ہو تو انہیں ایک ہو تو نصف ملتا ہے, 2 یا زیادہ ہو تو سلسان ملتا ہے, ان کے نیچے سلسان لکھو. اچھا اب یہ ایک ہی نوع کے حصے ہیں یا الگ الگ انواع کے ہیں؟ الگ الگ. تو نصف ہے نوع اول کا اور سدس اور سلسان ہے نوع ثانی کے. اور قانون نمبر 4 آپ نے کیا پڑھا تھا کہ نصف جب نوع ثانی کے کسی کے ساتھ بھی جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بنے گا؟ 6 سے. تو 6 سے مسئلہ بناؤ, 6 میں سے نصف خاوند کو دو, کتنا آیا؟ 3 آ گیا. اچھا جداد کو سدس دینا ہے, 6 کا سدس کتنا؟ 1, وہ 1 دے دو جداد کو. اچھا 6 کے سلس کتنا بنتا ہے؟ 2. تو 2 سلس کتنے ہوئے؟ 4. تو 4 مل گیا حقیقی بہنوں کو, ان کے نیچے 4 لکھ دو. اب دیکھیے بھائی مخرج کتنا ہے؟ 6. اور سہام ذرا شمار کرو, زوج کو 3 جداد کو 1, یہ کتنے ہو گئے؟ 4. اور حقیقی بہنوں کو بھی 4, 4 اور 4 8. تو دیکھو سہام بڑھ گئے مخرج سے. اب کیا کریں گے؟ آل کریں گے. عین لکھ کر 8 آگے لکھ دو بھائی, 8 6 سے 8 کی طرف آل ہوا. اب 8 ہی مخرج بن گیا اور 8 ہی حصے ہو گئے. اچھا آپ دیکھیے کسر واقع ہو رہی ہے حصوں میں یا نہیں؟ زوج ایک ہے اس کو 3 مل رہے ہیں, کوئی تقسیم کی ضرورت نہیں. جداد کو ایک حصہ ملا اور وہ 6 ہیں تو ایک کو 6 میں تقسیم نہیں کر سکتے, کسر آ گئی. آگے حقیقی بہنیں 3 ہیں اور انہیں حصے کتنے ملے؟ 4. 4 اور 3 میں کیا ہے؟ کسر آ گئی بھائی, 4 3 میں تقسیم نہیں ہو سکتا. تو 2 جگہ پر کسر آ رہی ہے. جب 2 جگہ پر کسر آئے پھر کیا کرنا تھا ہم نے؟ عدد رؤوس کے اندر کیا دیکھنی تھی؟ پہلے تو وقف نکالنا ہے, جداد میں ہے حصہ کتنا؟ 1, اور وہ خود ہیں 6, یا تو ضرورت نہیں, 6 اسی طرح رہے گا. حقیقی بہنیں کتنی ہیں؟ 3, اور حصہ کتنا؟ 4. ان میں نسبت کون سی؟ تباین کی. وقف یہاں بھی نہیں نکل سکتا. اچھا اب عدد رؤوس میں آپس میں نسبتیں دیکھو, جداد کا عدد رؤوس کیا ہے؟ 6. اخوات عینی کا عدد رؤوس کیا ہے؟ حقیقی بہنوں کا کیا ہے؟ 3 ہے. تو اور 6 اور 3 عدد رؤوس میں کون سی نسبت ہے؟ تداخل ہے کہ بڑا عدد چھوٹے عدد سے پورا پورا تقسیم ہو جاتا ہے. بھائی 6 کو 3 سے تقسیم کریں, ہوتا ہے یا نہیں تقسیم؟ ہوتا ہے. تو یہ تداخل کی نسبت ہے, اور جب تداخل کی نسبت ہو پھر کیا کرتے تھے؟ بڑے عدد کو پھر اصل مسئلہ سے ضرب دے دو. اور بڑا عدد کون سا ہے؟ 6. تو 6 سے ضرب دے دو. مخرج ہے اوپر 8, 8 کو 6 سے ضرب دو. 8 چھکے 48, تو آگے با لکھ کر 48 لکھ دو. پھر 6 کو نیچے زوج کے حصوں میں بھی ضرب دو. 6 دیے 18 یا 3 چھکے 18. پھر 6 کو جداد کے حصے سے بھی ضرب دی, کتنا آیا؟ 6 ہی کام 6. اچھا حقیقی بہنیں کتنی ہیں؟
ان کا حصہ تھا چار، اس کو بھی چھ سے ضرب دی، چار چھکے چوبیس، چوبیس اس کے نیچے لکھا. اب حصے ذرا شمار کرو، زوج کا حصہ اٹھارہ، جداد کا حصہ چھ، اٹھارہ اور چھ چوبیس، اور آگے حقیقی بہنوں کا حصہ بھی چوبیس، چوبیس اور چوبیس اڑتالیس. تو دیکھو سہام بھی اڑتالیس اور مخرج بھی اڑتالیس، اب تقسیم ہو جائے گا مال. اور نیز اٹھارہ حصے زوج کو ملے، زوج اکیلا ہے سارے ہی لے جائے گا، تقسیم کی پھر آگے نہیں ضرورت. چھ حصے جداد کو ملے اور وہ خود بھی کتنی ہیں چھ، ہر ایک کو کتنا مل جائے گا ایک، حقیقی بہنیں تین ہیں ان کو کتنے حصے ملے چوبیس، تو چوبیس میں سے ہر ایک کو کتنا ملے گا آٹھ، آٹھ مل جائیں گے بھائی. آگے اگلا قانون لکھیے بھائی، قانون توافق و تباین، قانون توافق و تباین. اگر مسئلے میں ایک سے زیادہ فریقوں پر، اگر مسئلے میں ایک سے زیادہ فریقوں پر، اگر مسئلے میں ایک سے زیادہ فریقوں پر کثر واقع ہو رہی ہو، کثر واقع ہو رہی ہو، تو ایک فریق کے عدد رؤوس کی، تو ایک فریق کے عدد رؤوس کی دوسرے فریق کے عدد رؤوس سے نسبت دیکھو، تو ایک فریق کے عدد رؤوس کی دوسرے فریق کے عدد رؤوس سے نسبت دیکھو. اگر دونوں میں توافق کی نسبت ہو، اگر دونوں میں توافق کی نسبت ہو، تو ایک کے وقف کو دوسرے کے کل میں ضرب دے دیں، تو ایک کے وقف کو دوسرے کے کل میں ضرب دے دیں. پھر حاصل ضرب، پھر حاصل ضرب اور اگلے عدد رؤوس میں نسبت دیکھو، اور اگلے عدد رؤوس میں نسبت دیکھو. اگر پھر توافق کی نسبت ہو، اگر پھر توافق کی نسبت ہو، تو پھر ایک کے وقت کو، تو پھر ایک کے وقت کو دوسرے کے کل میں ضرب دے دیں، دوسرے کے کل میں ضرب دے دیں. یہاں تک کہ آخر تک پہنچ جائیں، یہاں تک کہ آخر تک پہنچ جائیں، اور تو آخر میں جو حاصل ضرب آ جائے، اور آخر میں جو حاصل ضرب آ جائے، اسے اصل مسئلہ میں ضرب دے دو، اسے اصل مسئلہ میں ضرب دے دو. الگ سطر میں لکھیے آگے بھائی، آگے الگ سطر لکھیے. اور اگر بعد والے عدد رؤوس، اور اگر بعد والے عدد رؤوس اور حاصل ضرب میں اگر بعد والے عدد رؤوس اور حاصل ضرب میں تباین کی نسبت ہو، تباین کی نسبت ہو، تو ایک کے کل کو، تو ایک کے کل کو دوسرے کے کل میں ضرب دے دیں،
دوسرے کے کل میں ضرب دے دیں, اور آخر میں جو حاصل ہے ضرب حاصل ہو, اور آخر میں جو حاصل ضرب جو حاصل ہو اسے پھر کل مسئلہ میں ضرب دے دیں, اسے پھر کل مسئلہ میں ضرب دے دیں تو مسئلہ صحیح ہو جائے گا, تو مسئلہ صحیح ہو جائے گا. آگے مثال لکھیے بھائی, مثال نمبر بارہ, مثال نمبر بارہ. میت اسی طرح بنائیے بھائی, میت بنائیے جی. وارث ہیں چار بیویاں, چار بیویاں, نو جدات, سمجھ میں معلوم ہو کسی بڑے آدمی کا انتقال ہوا ہے بھائی, چار بیویاں ہیں, چار بیویاں, نو جدات اور چھ اعمام, یا یوں لکھ لیں چھ چچا, چھ چچا. اچھا بھائی آپ جانتے ہیں بیویوں کو اگر میت کی اولاد نہ ہو تو انہیں ربو ملتا ہے چوتھا حصہ, ان کے نیچے ربو لکھو. جدات کیا ان کی ایک ہی حالت ہے, انہیں سدس ملتا ہے. اور چچا آپ جانتے ہیں عصبا ہیں بھائی, عصبا ہیں بھائی, وہ ذوی الفروض کے علاوہ جو قریبی رشتہ دار جو مال لے جاتے ہیں وہ عصبا کہلاتے ہیں. ذوی الفروض آپ نے بارہ پڑھے تھے, ان میں چچا نہیں تھا بھائی, چچا عصبات میں سے ہے. اچھا بھائی کیا کیا حصے لکھے آپ نے, بیویوں کو ربو ملے گا اور جداد کو سدس. ربو ہے کس میں سے, نوع اول میں سے, اور سدس ہے نوع ثانی میں سے. اور آپ نے پڑھا تھا نوع اول کا ربو اگر نوع ثانی کے کسی کے ساتھ آ جائے تو مسئلہ بارہ سے بنے گا بھائی, تو بارہ سے مسئلہ بناؤ بھائی. بارہ میں سے ربو یعنی چوتھا حصہ بیویوں کو ملے گا, کتنا بنا بارہ کا چوتھا حصہ, تین بھائی, تین لکھو بھائی بیویوں کے نیچے. بارہ میں سے چھٹا حصہ دادیوں کو ملے گا, چھٹا حصہ بارہ کا کیا ہے, دو, دو جداد کے نیچے لکھ لو. اچھا تو زوجات کو ملا, بیویوں کو کتنا ملا, تین, دادیوں کو دو, تین اور دو کتنے ہوئے, پانچ, باقی مال چچا لے جائیں گے. بارہ میں سے پانچ نکالے, سات رہ گئے, تو چچا کے نیچے لکھو سات بھائی. اب دیکھیے بھائی بیویوں کو کتنے حصے ملے, تین, اور بیویاں ہیں چار, تو تین چار میں تقسیم نہیں کر سکتے, یہاں کسر آ گئی. آگے دادیوں کو کتنا ملا, دو, اور وہ کتنی ہیں, نو ہیں, دو نو میں تقسیم نہیں ہو سکتا, یہاں بھی کسر آ گئی. آگے ہیں چچا, تو حصے ان کو ملے سات, اور وہ کل کتنے ہیں, چھ, سات کو چھ میں بھی تقسیم نہیں کر سکتے, یہاں بھی کسر آ گئی, تو تین جگہ کسر آ گئی بھائی. اب کیا کریں گے جی بھائی, ان کے آپس میں عدد, سب سے پہلے تو دیکھو کسی کا وقف نکلتا ہے یا نہیں, عدد رؤوس اور اس کے سہام میں نسبت دیکھ لو, کسی کا وقف نکلتا ہے. زوجات کا حصہ کتنا, تین, اور وہ کتنی ہے, چار, ان میں توافق ہے یا تباین ہے, ان میں تباین, وقف نہیں نکلتا. جداد کو دو ملے اور وہ ہے نو, دو اور نو میں بھی کون سی نسبت ہے, تباین ہے, توافق نہیں ہے. اعمام ہیں چھ اور حصے ہیں ان کے سات, سات اور چھ میں بھی کون سی نسبت ہے,
تباین ہے، یہاں بھی وقف نہیں نکل سکتا، توافقی نہیں ہے. اچھا اب عدد رؤوس میں نسبتیں دیکھنی ہیں. ایک عدد رؤوس ہے چار زوجات جو ہیں، ایک عدد رؤوس جدات کا ہے وہ ہے نو، اور ایک چچا کا ہے وہ کتنا چھ ہے بھائی. ان میں نسبتیں دیکھنی ہیں. سب سے پہلے دیکھو توافق والے کوئی ایک دو پکڑ لو. جدات کے کتنے ہیں حصے؟ جدات کے عدد رؤوس نو اور چچا کا عدد رؤوس چھ. چھ اور نو، تو چھ اور نو میں کون سی نسبت ہے بھائی؟ توافق کی نسبت ہے. چھ سے نو تقسیم تو نہیں ہو سکتا، لیکن ایک اور عدد ہے جو دونوں کو تقسیم کر دیتا ہے، اور وہ کیا؟ تین. تین سے چھ بھی تقسیم ہو جاتا ہے اور نو بھی. تو ان میں جب توافق کی نسبت ہو دو عدد رؤوس میں، تو ایک کا وقف کا پکڑ لو اور دوسرے کو اسی طرح رہنے دو. کس کا وقف کا ہم بنا لیں؟ چھ کا. کیا بنا لیتے ہیں؟ چلو چھ کا وقف کا نکال لو. چھ کا وقف کتنا آیا؟ دو آ گیا بھائی. تین سے تو دونوں تقسیم ہو رہے ہیں، تو تین سے اب چھ کو تقسیم کیا، کتنا آیا؟ دو. تو یہ دو کیا ہے؟ چھ کا وقف ہے. اس وقف کو دوسرے کے کل عدد رؤوس میں ضرب دے دو. دوسرا کون ہے؟ نو. نو کے ساتھ دو کو ضرب دی، کیا آیا؟ اٹھارہ ہو گیا. اب اس اٹھارہ، یہ جو حاصل ضرب ہے، اس کی اگلے کے ساتھ نسبت دیکھو. اٹھارہ اور چار، ان میں کون سی نسبت ہے؟ اٹھارہ چار سے تقسیم ہو جاتا ہے؟ نہیں، تداخل نہیں ہے. اچھا پھر کیا کریں؟ توافق ہے، ہاں دو سے دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں، تو ایک کے وقف کو دوسرے کے کل میں ضرب دے دو. کس کا وقف کا نکال لیں؟ اٹھارہ کا چلو نکال لو. کس عدد سے دونوں تقسیم ہو رہے تھے؟ دو سے. تو دو سے ذرا اٹھارہ کو تقسیم کرو، کیا آیا؟ نو. یہ نو وقف نکل آیا اٹھارہ کا. اس ایک کے وقف کو دوسرے کے کل میں ضرب دو، دوسرا کیا ہے؟ چار. تو نو کو چار سے ضرب دے دو، کتنا آیا؟ چھتیس آ گیا. کیا آیا؟ یہ سارے کوئی اور رہ تو نہیں کیا؟ چھتیس. اب چھتیس کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دو. کیلکولیٹر اب ہونا چاہیے بھائی، جلدی جلدی حل ہو جائے گا. اچھا بھائی چلو بھائی، چھتیس سے ذرا بارہ کو ضرب دو، چار سو بتیس آ گیا. لکھیے بھائی اسی طرح با بنا کر چار سو بتیس لکھو. اچھا اسی چھتیس کے ساتھ سارے حصوں کو بھی ضرب دینی ہے، تو زوجات کا حصہ ہے تین، اس تین کو بھی چھتیس سے ضرب دو. ایک سو آٹھ آ گیا بھائی، ایک سو آٹھ. اچھا آگے اسی چھتیس سے جدات کا حصہ دو ہے، اس سے بھی ضرب دے دو، کتنا آیا؟ بہتر بھائی، جدات کے نیچے بہتر لکھو. چچا کا حصہ ہے سات، اس کو بھی چھتیس سے ضرب دے دو، کتنا آیا؟ دو سو باون بھائی، دو سو باون. تو مخرج کتنا آیا؟ چار سو بتیس. اب ذرا سیہام جمع کرو، یہ پورے ہو رہے ہیں یا نہیں؟ ایک سو آٹھ جمع بہتر جمع دو سو باون، چار سو بتیس پورے. تو سیہام بھی چار سو بتیس اور مخرج بھی چار سو. اب دیکھو ہر ایک کو پورا حصہ مل رہا ہے یا نہیں. اچھا زوجات کتنی تھیں؟ چار. چار میں اس کو ایک سو آٹھ دیا ہے، تو ہر ایک کا حصہ کتنا بنے گا؟ چار سے تقسیم کر دو ایک سو آٹھ کو، تو ہر ایک کو کتنا ملے گا؟ ستائیس. ایک بیوی کو بھی ستائیس، دوسری کو بھی ستائیس، یہ ہو گئے چون. پھر باقی دو کو بھی چون، چون اور چون کتنے ہوئے؟ ایک سو آٹھ. اچھا جدات کتنی ہیں؟ نو. کتنے حصے ملے ہیں؟ بہتر. بہتر کو اب نو میں تقسیم کرو بھائی، ہر ایک کو حصہ آٹھ بھائی، ہر جدا کو کتنے مل جائیں گے؟ آٹھ آٹھ حصے. اچھا چچا ہیں چھ اور ان کو حصے ملے دو سو باون، تو دو سو باون کو چھ سے تقسیم کرو، ہر ایک چچا کا حصہ نکل آئے گا بیالیس. معلوم ہوا ہر چچا کو کتنا ملے گا؟ بیالیس. تو کل مال کے چار سو بتیس حصے کریں گے، اور پھر اس میں سے ایک سو آٹھ بیویوں کو، بہتر دادیوں کو، اور دو سو باون چچوں کو.
آگے لکھئے مثال نمبر 13، مثال نمبر 13، میت بناؤ بھائی اسی طرح، وارث نیچے لکھو چار بیویاں، چار بیویاں، نو بہنیں، نو حقیقی بہنیں اور چھ دادیاں اور چھ جدات بھائی. اچھا بھائی، بیوی کو جب اولاد نہ ہو تو کتنا ملتا ہے؟ ربو ملتا ہے، تو ربو ان کے نیچے لکھو زوجات کے نیچے. اچھا بہنوں کو جب اولاد نہ ہو اور یہ خود دو سے زیادہ، دو یا دو سے زیادہ ہو تو کتنا ملتا ہے؟ ثلثان ان کے نیچے لکھو. اور جدات کو تو سدس ہی ملتا ہے، جب شرائط پوری ہوں، شرائط پوری ہیں انہیں سدس ملے گا. اچھا تو کیا کون کون سے حصے جمع ہوئے؟ ربو، ثلثان اور سدس. ایک ہی نوع کے ہیں یہ؟ دو الگ انواع کے ہیں، الگ الگ انواع کے ہیں. تو نوع اول میں سے کیا آیا؟ ربو. اور آپ نے قانون نمبر 5 پڑھا تھا کہ نوع اول کا ربو نوع ثانی کے کسی کے ساتھ بھی جمع ہو جائے تو مسئلہ کس سے بنے گا؟ 12 سے. تو 12 سے مسئلہ بناؤ، اوپر لکھو 12 مخرج. 12 کا ربو یعنی چوتھا حصہ کتنا بنتا ہے؟ 3. یہ بیویوں کا حصہ بنتا ہے، تو زوجات اور بیویوں کے نیچے لکھو 3. اچھا بہنوں کا 2/3 بنتا ہے بھائی. 12 کا 1/3 کتنا ہے؟ 4. 2/3 کتنے ہوئے؟ 8. تو یہ 8 مل گیا بہنوں کو، ان کے نیچے 8 لکھو. اچھا جدات کو سدس ملتا ہے اور 12 کا سدس کتنا ہے؟ 2. ان کے نیچے 2 لکھو. اچھا مخرج کتنا؟ 12. حضرت سیحان دیکھو وہ بھی 12 بنتے ہیں یا نہیں؟ 3 اور 8 11، 11 اور 2 13، 13 ہو بن رہے ہیں بھائی. معلوم ہوا ہال ہوگا، 12 کا ہال کس کی طرف ہوگا؟ 13 کی طرف بھائی. آپ دیکھیے بھائی، عدد رؤوس اور سیحان میں نسبتیں ذرا دیکھ لو. زوجات 4 ہیں، ان کو حصہ کتنا مل رہا ہے؟ 3. 3 4 میں تقسیم ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. تو معلوم اور نسبت کون سی؟ تباہیوں کی. اچھا آگے اخوات ہیں، بہنیں ہیں 9 اور حصے ان کے کتنے؟ 8. 8 اور 9 میں بھی کون سی نسبت ہے؟ تباہیوں ہے. آگے جدات کتنی ہیں؟ 6 اور حصے کتنے؟ 2. ان میں کون سی نسبت ہے؟ جی تداخل ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس کو اسی طرح رہنے دو. اچھا توافق ہوتا تو ہم وقف پر نکال کر رکھتے، عدد راس کی جگہ کیا رکھتے تھے؟ وقف پر رکھتے. آپ کیا کرو، اب عدد رؤوس کی آپس میں نسبتیں دیکھو بھائی، کسی دو میں توافق ہے؟ 6 اور 9 میں پہلے دیکھ لو. چلو کوئی سے دو پکڑ لو، توافق سے شروع کر دو. اچھا 6 اور 9 میں کون سی نسبت ہے؟ توافق، کیونکہ دونوں کس سے تقسیم ہو جاتے ہیں؟ 3 سے. تو دونوں میں سے ایک کا وقف کو پکڑ لو، اس کو 3 سے تقسیم کرو. کس کو؟ 6 کا کر لیتے ہیں. 6 کو 3 سے تقسیم کیا کتنا آیا؟ 2. یہ 2 وقف ہے 6 کا، اس کو دوسرے کے کل میں ضرب دے دو. 2 کو دوسرے کا کل کتنا ہے؟ 9. 9 سے ضرب دے کتنا آیا؟ 18. اب 18 اور آگے 4 تھا، پھر 18 اور 4 میں کون سی نسبت ہے؟ ان میں توافق کی نسبت ہے. 18 4 سے تو نہیں تقسیم ہوتا، لیکن 2 کے ذریعے دونوں تقسیم ہو جاتے ہیں، 4 بھی اور 18 بھی. تو ایک کا وقف نکال لو اور دوسرے کے کل سے ضرب دے دو. کس سے دونوں تقسیم ہو رہے ہیں؟ 2 سے. ایک کو 2 سے تقسیم کر دو، مثلا کون سے کو کریں؟ 18 کو فرض کرو، یا چلو 4 کو کر لو،
چار کو دو سے تقسیم کیا کتنا آیا دو, یہ دو وقت کا نکل آیا, اور دوسرا کل یعنی اٹھارہ اس کے ساتھ دو کو ضرب دے دو, اٹھارہ دونی چھتیس, بس یہ چھتیس عدد نکل آیا. اب اس کو اصل مسئلہ میں ضرب دے دو بھائی. ہال کدھر ہوا تھا؟ تیرہ کی طرف. تیرہ کو چھتیس سے ضرب دو ذرا بھائی, چار سو اڑسٹھ بھائی, چار سو اڑسٹھ آ گیا. یہ اوپر با لکھ کر چار سو اڑسٹھ لکھو, یہ مخرج بن گیا. اب نیچے ہر ایک کے حصے کو بھی چھتیس سے ضرب دو. تین کو چھتیس سے ضرب دی, جیسے اوپر دیکھا کیا تھا آپ نے, کیا آیا؟ ایک سو آٹھ. اچھا چھتیس کو آٹھ سے ضرب دو ذرا, اگلا اخوات کا حصہ ہے آٹھ, اس کو چھتیس, دو سو اٹھاسی اس کے اخوات کے نیچے لکھو, زوجات کے نیچے ایک سو آٹھ آیا, اخوات کے نیچے دو سو اٹھاسی. آگے بھائی جداد کا حصہ کتنا ہے؟ دو, اس کو بھی چھتیس سے ضرب دو, کتنا آیا؟ بہتر. اچھا مخرج ہے چار سو اڑسٹھ. اب سیہام بھی چار سو اڑسٹھ بن رہے ہیں یا زیادہ ہو رہے ہیں؟ ذرا جمع کرو, ایک سو آٹھ جمع دو سو اٹھاسی جمع بہتر, یہ بھی چار سو اڑسٹھ. تو مخرج بھی چار سو اڑسٹھ اور سیہام بھی کتنے؟ چار سو اڑسٹھ ہو گئے. تو دیکھو چار سو اڑسٹھ میں سے کل مال کے چار سو اڑسٹھ حصے بنا لیں گے, اس میں سے ایک سو آٹھ حصے کسے دیں گے؟ بیویوں کو دیں گے, دو سو اٹھاسی بہنوں کو, اور بہتر کس کو دے دیں گے؟ جداد کو. اب دیکھو ان کے میں بھی آپس میں تقسیم کس طرح ہو رہی ہے, چار بیویوں کو ایک سو آٹھ حصے ملے تو ہر بیوی کو کتنا ملے گا؟ چار سے ایک سو آٹھ کو تقسیم کیا ستائیس, ہر بیوی کا حصہ کتنا؟ ستائیس. دیکھو کسر ختم ہو گئی. اچھا اخوات ہیں نو, انہیں کتنے ملے؟ دو سو اٹھاسی, دو سو اٹھاسی کو نو سے تقسیم کرو, کیا آیا؟ بتیس آ گیا بھائی. کتنا آیا معلوم ہوا؟ ہر بہن کو کتنا حصہ ملے گا؟ بتیس حصہ مل جائے گا. اچھا دیکھو کسر ختم ہو گئی, پورا پورا حصہ مل گیا. جداد کی چھ, انہیں کتنا حصہ ملا؟ بہتر. بہتر کو چھ سے تقسیم کرو, ایک جدہ کا حصہ نکل آئے گا بارہ بھائی. تو ہر جدہ کو کتنا حصہ؟ بارہ حصہ ملے گا. کسر ختم ہو گئی تو مسئلہ حل ہو گیا. چلیے بس مولانا, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.